قیمتی خزانہ ہے. اچھا اس کا طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی پیارا آپ سے روٹ گیا ہے, ناراض ہو گیا ہے اور آپ سے نہیں بولتا, لڑائی ہو گئی ہے, آپ سے محبت ختم ہو گئی ہے, آپ لوگوں کی چاہت ختم ہو گیا, تو یہ عمل ضرور کریں. محبتوں کے فاصلوں کو کم کرتا ہے, بہت زیادہ پاورفل یہ جو میں آپ کو وظیفہ اور عمل بتانے لگی ہوں. یقین مانیں ہزاروں تعویذوں یا نقشوں کو جمع کرو گے نا تب بھی یہ نہیں مطلب کہ بن پائے گا. یہ ایک ایسا نقش میں آپ کو بتانے لگی ہوں, انتہائی آسان. اور میں کہتی ہوں جو آپ جادو ٹونے اور غلط ملد عاملوں کے پاس جا کے وقت پیسہ برباد کرتے ہیں, ایون خواتین جو ان سے اپنی عزتیں تک برباد کرتی ہیں, ان کو گھر بیٹھے اتنے بڑے بڑے خزانے مل رہے ہیں, تو ان سے مدد حاصل کریں. اگر کوئی پریشانی ہے تو ہم مجھ سے شیئر کریں, میں آپ کی بہن ہونے کے ناطے انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. اور یقین مانیں یہ جو نقش ہے اتنا طاقتور ہے کہ آپ کی سوچ ہے محبت کے لیے بہت ہی مجرب ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, 786 مرتبہ پہلے بسم اللہ کا ورد کرنا ہے, اول آخر درود شریف پڑھنا ہے, اور آپ نے سب سے پہلے بسم اللہ لکھنی ہے کم از کم 33 مرتبہ ایک کاغذ کے اوپر, اور مارکل جو ہے ہرے رنگ کا استعمال کریں, اور جو ہے آپ نے بسم اللہ لکھ کے اب آپ نے کیا کرنا ہے, نیچے اپنا نام, اپنی والدہ کا نام, اور جس کے مسخر کر رہے ہیں, جس کو بلا رہے ہیں, یا کسی کا رشتے کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے کر رہے ہیں, تو اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام لکھ دیں. ٹھیک ہے, لکھ کر اس کو ہرے رنگ کے ڈبے کے اندر باندھ دیں, ہرے رنگ کے ڈبے کے اندر باندھ کے نا اوپر اس کے اوپر ہرے رنگ کی ڈوری مطلب کہ باندھ دیں. اب ڈبہ اور ڈوری آپ پہلے منگوا کے رکھ لیجئے گا, نقش تیار کریں, اور اچھی سی بے شک کوئی خوشبو بھی اس کے اندر لگا دیں, نقش کے اندر گلاب کی خوشبو بہت معتبر ہوتی ہے, گلاب کی خوشبو لگا دیں. یہ ایک ہی دن کا عمل ہے. ٹھیک ہے, آپ رکھ لیں یہ ڈبے میں, جب تک آپ کا نام پیک رہے گا ڈوری آپ باندھ دیں, کم از کم یہ اپنا عمل جو ہے 7 دن تک یہ اپنا اثر دکھاتا ہے. دل کے اندر ورد رکھیں, دل کے اندر ہر وقت اپنا جو ہے ورد آپ نے بسم اللہ کا ہی رکھنا ہے, اور کوئی نہیں پڑھنا کچھ, آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے رہنا ہے, اور انشاءاللہ دیکھیے گا یہ بہت طاقتور عمل ہے, اس کی قدر جانیے گا. مائیں اگر رشتے کے لیے کسی کے گھر جا رہی ہیں, بیٹی یا بیٹے کے لیے, تو اپنی بازو پہ باندھ لیں. اگر آپ سے محبت کے لیے میاں بیوی کے لیے باندھیں, تو عورت اپنی بازو پہ, سیدھی بازو پہ باندھ لیں. اور اگر کوئی مطلب کہ کسی کو مسخر کرنا چاہتے ہیں یا کوئی ایسا مسئلہ ہے, تو پھر ڈبے میں رکھ لیں. رشتے نہیں آ رہے تو تب بھی اس کو ڈبے میں بھی رکھا جا سکتا ہے. تھوڑا سا اس کا طریقہ سمجھنے کی دیر, اگر آپ کو نہیں سمجھ آتی 1000 مرتبہ پوچھیں ہمارے میل پہ آ کے, ہم آپ کو بھرپور مدد کریں گے. بے شک آپ فیس بک پہ ہیں, بے شک آپ میل پہ ہیں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی جلدی سے کر لیں, تاکہ نایاب عمل آپ تک پہنچتے رہے. اجازت دیں, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہن اور بھائی, امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آج جو میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں, اس سے پہلے گزارش کی جاتی ہے, بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنا نام اور شہر کا نام اور یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں ہمیں کمنٹس باکس میں بتا رہے ہوتے ہیں, تو میں آپ کو ایک بات واضح کر دوں کہ میں اس چینل کے اوپر نہیں. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں, تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں, تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں اب پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.